बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्बास की शहादत के बाद हज़रत इमाम हुसैन मैदान करबला में बेयारो मददगार और तन्हा रह गए। कोई न था जो आपकी मदद करता। आपने मैदान में जाने से पहले बच्चों से विदा ली और इनको सब्र की तलकीन की। जब हज़रत इमाम हुसैन मैदान जंग में पहुंच गए और दुश्मनों के सामने आके तलवार से टेक लगाई और बुलंद आवाज़ से फरमाया, मैं तुम्हें खुदा की कसम देता हूँ, क्या मुझे पहचानते हो? यजीद की फ़ौज ने कहा कि हाँ, आप फर्जंदे रसूल हैं। इमाम हुसैन ने फरमाया कि क्या जानते हो कि मेरे बाप अली बिन अबी तालिब हैं? सिपाहियों ने कहा, जी जानते हैं। इमाम ने पूछा कि क्या जानते हो कि अव्वलीन मुसलमान खातून हज़रत खतीजा मेरी नानी हैं? सिपाहियों ने कहा, हाँ हम जानते हैं। इमाम ने फरमाया, तुम्हें खुदा की कसम क्या जानते हो कि जाफ़र जो बहिश्त में परवाज़ करते हैं वो मेरे चचा हैं? सिपाहियों ने कहा, हाँ हम जानते हैं। तुम्हें खुदा की कसम क्या तुम जानते हो ये तलवार जो मेरी कमर पे है ये रसूल खुदा की तलवार है? दुश्मनों ने कहा कि हाँ हम जानते हैं। क्या जानते हो कि मेरे बाबा सबसे पहले इस्लाम लाए और सबसे ज़्यादा आलिम और सबसे ज़्यादा सब्र और तमाम मर्दों और औरतों के मौला हैं? दुश्मनों ने कहा कि हाँ हम जानते हैं। इमाम ने पूछा कि फिर तुम मेरा खून क्यों बहा रहे हो? इस पर यजीद की फ़ौज एक आवाज़ में कहने लगी, ए हुसैन, हम सब तुझे तेरे बाबा अली के बुग़्ज़ में कत्ल कर रहे हैं ताकि यजीद हमारी झोलियाँ दौलत से भर दे। इमाम हुसैन ने फरमाया, ए लोगो, आज इस इस्लाम का इल्म तुम्हारे हाथों में बुलंद है। ये इल्म मेरे बाबा अली ने बुलंद किया है। मत भूलना, खैबर खंदक में अगर अली ना होते तो इस्लाम की फ़तह नामुमकिन थी। वो अली जिसने पूरी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग की, हक़ को बुलंद किया, रसूल अल्लाह की हिफाजत की, और इस अली को ये अजर दे रहे हो। ए लोगो, बताओ, अल्लाह के रसूल ने बार बार मेरे बाबा अली का हाथ बुलंद करके फरमाया था कि जहाँ हक़ होगा वहाँ अली होगा, जहाँ अली होगा वहाँ हक़ होगा, और आज उस अली और औलादे रसूल को ये सिला दे रहे हो। इतने में यजीद के सिपा सालारों ने देखा कि कहीं फ़ौज में बगावत ना हो जाए। ए शिमर, क्या देख रहे हो? हमला करो। बस लाखों की फ़ौज ने जब रसूल अल्लाह के नवासे पर हमला किया, इमाम हुसैन ने अल्लाह का नाम लिया और तलवार को निकाला। तारीख़ गवाह है, एक तरफ लाखों का मजमा और एक तरफ 3 दिन के भूखे प्यासे हुसैन इब्ने अली थे। ज़मीन पर इससे पहले ऐसी जंग कभी ना देखी थी कि तन्हा इंसान लाखों के मजमे को इस तरह से पार कर रहा है कि फ़ौज इश्किया वापस पलटकर भागने लगी। इमाम हुसैन फ़ौज यजीद से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि 3 दिन के भूखे की जंग देखो, 3 दिन के प्यासे की जंग देखो, रसूल के इस नवासे की जंग देखो, उसकी जंग देखो जिसका जवान भाई मारा गया, जिसके बेटे को नज़रों के सामने कत्ल किया गया, जिसने अपने हाथों से अपने बेटे की कब्र बनाई। इमाम हुसैन शेर की तरह फ़ौज यजीद से लड़ रहे हैं। इतने में आवाज़ गैब आती है, हुसैन, तेरा अल्लाह तुझसे राज़ी हुआ। बस इस सदा का सुनना था कि इमाम हुसैन ने अपनी जुल्फ़िकार को थाम लिया। इतने में उमर बिन साद कहता है कि शिमर, क्या देख रहे हो? ये अली का शेर है, इसको मार देना मुमकिन नहीं है। जाओ, खैमों को आग लगा दो। बस कुछ जालिमों ने बीबियों के खैमों को आग लगा दी और कुछ इमाम हुसैन को मारने लगे। इमाम हुसैन कभी खैमों की तरफ बढ़ते हैं और कभी फ़ौज की तरफ जाते हैं। उमर बिन साद ने फ़ौज को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया और ये कह दिया कि कोई भी हुसैन के करीब ना जाए। जिसके पास जो चीज़ है वो दूर से हुसैन को मारे। जिसके पास तीर था उसने तीर मारा, जिसके पास नेज़ा था उसने नेज़ा मारा, जिसके पास बर्छियाँ थीं वो बर्छियाँ मारने लगा।
تاریخ نے لکھا جس کے پاس مارنے کو کچھ نہ تھا وہ کربلا کی زمین سے گرم مٹی اٹھا کر امام حسین کی طرف پھینکتا رہا۔ امام حسین کے جسم مبارک پر ہزاروں زخم لگ گئے۔ آپ کے جسم مبارک پر اتنے تیر تھے کہ آپ کا جسم مبارک نظر نہیں آ رہا تھا۔ جیسے ہی نواسہ رسول گھوڑے کی سیٹ سے زمین پر آتے ہیں فوج یزید جھومنا شروع کر دیتی ہے، لیکن اتنے میں وہ گھوڑا جس پر آپ سواری کیا کرتے تھے وہ امام حسین کے چاروں طرف گھومنا شروع کر دیتا ہے تاکہ ان تیروں سے میں اپنے آقا حسین کو بچا لوں۔ وہ گھوڑا دوڑ ہی رہا تھا، اتنے میں عمر بن سعد نے کہا، اے لوگو رکو، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اس گھوڑے پہ رسول اللہ سواری کرتے تھے، کوئی تیر اس گھوڑے کو نہ لگے اور پھر تیروں کو چلانا بند کر دیا گیا۔ افسوس ہے ان لوگوں کو اس گھوڑے کا احترام معلوم تھا جس پہ رسول اللہ سواری کیا کرتے تھے، لیکن اس حسین کا احترام بھول چکے تھے جن کو اپنے کندھوں پہ سوار کر کے پوری امت کو دکھایا کرتے تھے۔ بس امام حسین علیہ السلام زمین پہ اپنا سر رکھ کے اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اور وہاں یزید کے مختلف سپاہی امام حسین کا سر کاٹنے کے لیے قریب آتے ہیں۔ جو بھی قریب آ کر امام حسین کے چہرے کو دیکھتا ہے اسے امام حسین کے چہرے پہ رسول اللہ کا چہرہ نظر آتا ہے اور وہ چیخ کر دوڑا چلا جاتا ہے۔ اتنے میں شمر کہنے لگا کہ یہ کام مجھ سے ہی ہونا ہے۔ جیسے ہی شمر نے خنجر امام حسین کے گلے پہ رکھا تو وہ دیکھنے لگا کہ امام حسین کے لب ہل رہے ہیں۔ اس نے سوچا کہ ہم نے حسین کا پورا خاندان قتل کر دیا، 3 دن تک ان کے بچوں کو پیاسا رکھا، شاید حسین ہمیں بد دعا دے رہے ہوں گے۔ سننے کے لیے کان قریب کیا تو کیا سنا کہ امام حسین اللہ کے دربار میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ اللہ تیرا شکر ہے کہ اس عظیم امتحان کے لیے تو نے حسین کو چنا۔ اتنے میں امام حسین نے آنکھیں کھولیں اور شمر سے کہا، اے شمر، کیا تو نہیں جانتا کہ میں رسول اللہ کا نواسہ ہوں، جنت کا سردار ہوں، حق پر ہوں، بے جرم ہوں؟ شمر نے کہا، ہاں مجھے معلوم ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ کیوں قتل کر رہے ہو؟ شمر نے کہا، تاکہ یزید میری جھولی دنیاوی دولت سے بھر دے۔ شمر یہ کہتے کہتے امام حسین کا گلا کاٹتا رہا۔ فوج یزید مسلسل جھومتی رہی، امام حسین کے سر مبارک کو نوک پر بلند کر دیا۔ امام حسین کا سر قلم ہونے کے بعد سادات کو لوٹ لیا گیا، بی بی سکینہ کو تماچے مارے گئے، رسول اللہ کی نواسیوں کے سروں سے چادروں کو لوٹ لیا گیا اور امام حسین کے جسم مبارک کی توہین کرنے لگے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ امام حسین کے جسم پر جو چیزیں تھیں ان کو لوٹنے لگے۔ اتنے میں ایک شخص امام حسین کے جسم کے قریب آیا۔ امام حسین کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی تھی، انگوٹھی اتارنے کی کوشش کی، وہ نہ اتری، وہ ظالم انگلی کاٹ کر لے گیا۔ آپ کے جسم مبارک کو رسیوں سے باندھ کر آپ کے جسم مبارک کو کربلا کی گرم زمین پر ادھر سے ادھر پھیرا گیا۔ اتنے میں عمر بن سعد نے کہا، اے شمر، تو حسین اور اس کے ساتھیوں کی لاش کا وہ حال کر دے کہ رہتی دنیا تک کوئی بھی یزید کے خلاف آواز نہ اٹھائے، سب کے جسموں سے سروں کو کاٹ دو، سب کی لاشوں کو پامال کر دو۔ زمین کربلا گواہ ہے کہ کہیں سے کوئی قبیلہ اٹھ کر آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم لاش کو پامال نہیں ہونے دیں گے، پھر بی بی ام لیلہ کا قبیلہ آ کر کہتا ہے کہ ہم علی اکبر کی لاش کو پامال نہیں ہونے دیں گے، کہیں بی بی رباب کا قبیلہ آ کر کہتا ہے کہ ہم لاش پامال نہیں ہونے دیں گے۔ ایک ایک کی لاش پامال ہونے والی جگہ سے ہٹائی گئی۔ تاریخ گواہ ہے صرف رسول اللہ کا نواسہ کربلا کی گرم زمین پہ پڑا رہا اور مغرب کے گھوڑے مشرق کی طرف
اور مشرق کے گھوڑے مغرب کی طرف دوڑتے رہے اور امام حسین کا جسم پامال ہوتا رہا۔ امام جعفر صادق فرماتے ہیں، میرا سلام ہو میرے اس غریب دادا کو جس کی لاش کو اس طرح پامال کیا گیا تھا۔ ان کی دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں کی طرف چلی گئیں اور بائیں پسلیاں دائیں پسلیوں کی طرف چلی گئیں، جن کا سینہ اور پشت ایک ساتھ ہو گیا۔ سلام ہو میرے دادا حسین کو جن کے جسم مبارک کے ٹکڑوں کو زمین پر بکھیرا گیا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ۔